अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू वर्ल्ड की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और ये एपिसोड बहुत दिलचस्प एपिसोड है। जैसे कि आपने पिछले एपिसोड में मुलाहिज़ा किया था, एक चुड़ैल की कहानी। इस एपिसोड में मैं आपको एक दिलचस्प स्टोरी बता रहा हूँ और जिसका उन्वान है गाय का इंतकाम, काउज़ रिवेंज। ये स्टोरी एक ओरिजिनल स्टोरी जो कि इमिग्रेशन रेफ्यूजी बोर्ड का एक केस है, इसको उससे माखूज़ किया गया है, यानी उसकी कॉपी की गई। और बेशबहा जो है इसके ऊपर मेम्स जो हैं वो आपने सोशल मीडिया पे ऑलरेडी भी मुलाहिज़ा की होंगी। काफ़ी साल पुरानी ये कहानी है। इस क्लाइंट का, इस बंदे का ताल्लुक़ जनूबी एशियाई मुल्क से है। इमिग्रेशन रेफ्यूजी बोर्ड के डॉक्यूमेंट्स में इसको हाइड रखा गया है, यानी कि बताया नहीं गया कि इस बाशिंदे का ताल्लुक़ किस मुल्क से था। लेकिन जो वाक़यात और जो डॉक्यूमेंट्स बाद में वो रिवील हुए, जो कि मंज़र आम पे आए, उस में बताया गया कि इस बंदे का ताल्लुक़ जो है इंडिया से था। अब इस बंदे ने जो इमिग्रेशन एंड रेफ्यूजी बोर्ड में अपनी पनाह की जो दरख्वास्त दी, उस दरख्वास्त में जो स्टोरी पेश की, उसमें उसने कहा कि गाय जो है वो उसने एक ज़बह की थी। इनिशियली उसने कहा था कि ये गाय ज़बह हुई थी और वो एक मजहबी त्यौहार था, यानी कि बकरा ईद का कोई त्यौहार था और गाय ज़बह हुई और उसने गाय का गोश्त तकसीम किया। और उसके मुखालिफ, यानी कि क्योंकि मुसलमान वहाँ अक़लियत में हिंदुस्तान में, और बकरा ईद के ऊपर ये वाक़या पेश आया कि उस बंदे ने जब बाकी लोगों के साथ मिलके गाय की कुर्बानी की और गोश्त तकसीम किया, तो इंतहा पसंद हिंदुओं ने उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू कर दी, उसको धमकियाँ देनी शुरू कर दी, उसकी फ़ैमिली को धमकियाँ देनी शुरू कर दी। और एक इंतहाई दिलचस्प बात फिर सामने आई कि लोगों ने उसको कहा कि ये मुक़द्दस गाय होती है, यानी गौ माता इसको कहते हैं हिंदुस्तान में, तो ये अपना बदला ख़ुद लेती है। तो वो बंदा जो है वो ज़हनी दबाव का शिकार हो गया है। एक तो उसको धमकियाँ मिल रही थी, दूसरा ऊपर से उन्होंने कहा कि ये गाय जो है बदला लेती है और वो आपसे बदला लेगी। तो वो बंदा, लिखने वाले हैं वो ये कहते हैं कि वो बंदा जो है ज़हनी दबाव का शिकार था और रात को वो कहता था कि जब मैं सोता था तो वो गाय मेरे ख्वाब में आती थी और वो ख्वाब में आके मेरे ऊपर जो है वो अटैक करती थी और मुझे मारने की कोशिश करती थी। तो वो साइकोलॉजिकली भी इस प्रेशर में आ गया कि जी एक तो मुझे धमकियाँ मिल रही हैं और दूसरा जो है वो गाय अपना इंतकाम लेना चाहती है और वो आएगी और इंतकाम लेगी। तो वो किसी न किसी तरह जो है वो कनाडा पहुंच गया और कनाडा आके उसने इमिग्रेशन एंड रेफ्यूजी बोर्ड में अपना केस फाइल किया। वो बंदा अदालत में पेश हुआ, उनके सामने उनके वकील थे, जज थे, और जब इसके ऊपर जिरा हुई और मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात जो है उस पर किए गए, तो ये कोर्ट की जो अंडरस्टैंडिंग थी और जो बाद में फ़ैसले में भी ये लिखा गया कि ये बंदा जो है वो क्रेडिबल नहीं था, यानी इसके बयानात मिलते नहीं थे। कभी ये कहता था कि जी गाय मैंने ज़बह नहीं की, गाय मरी हुई थी और मैंने उसका गोश्त तकसीम किया, और कभी ये कहता था कि जी ये मजहबी त्यौहार था और हम सब मिल के जो है वो गाय ज़बह करके उसका गोश्त जो है वो तकसीम कर रहे थे। सो अदालत ने जो है इस केस को बहुत अच्छी तरीके से सुना और अदालत ने फिर जो फ़ैसला दिया उसमें अदालत ने ये मेंशन किया कि ये बंदा बेसिकली झूठा है, यानी इसकी जो स्टोरी है वो इसने क्रिएट की है, इस तरह का कोई वाक़या पेश नहीं आया। नाज़रीन, ये मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो हक़ाइक़ और उसके बाद जो है वो स्टोरीज़ बाद में सामने आई, वो एक्चुअल में ऐसा होता है कि हमारे उस रीजन में, स्पेशली हम बात करें इंडिया में, अनफॉर्चुनेटली क्योंकि उनके मज़हब के मुताबिक गाय उनका एक मुक़द्दस जानवर है जिसको वो गाय माता कहते हैं, गौ माता कहते हैं। लेकिन हमारे मज़हब यानी इस्लाम में कुर्बानी वाले दिन हम जिन जो है वो जानवरों को ज़बह करते हैं, जिन एनिमल्स को ज़बह करते हैं, उसमें गाय भी सर फ़हरिस्त है, बकरे भी होते हैं, उसमें बछड़े भी होते हैं। उसमें अपने अकायद के मुताबिक हर कोई जो है वो कुर्बानी में हिस्सा लेता है और कुर्बानी करता है। सो हमारे रवाज के मुताबिक अगर गाय में लोग मुख्तलिफ़ हिस्से डालते हैं, कोई 7 डालता है, कोई 5 डालता है, कोई 3 डालता है, अपनी इस्तात के मुताबिक, तो बेसिकली स्टोरी के बिहाइंड जो वाक़यात थे या जो हक़ाइक़ थे वो ये कहते थे कि वाकई इस तरह का वाक़या पेश आया था। लेकिन वो बंदा क्योंकि अपने दलाइल जो है अदालत में सही तरीके से पेश नहीं कर सका और वो इस स्टोरी को
اپنی دفاع کے لیے اپنے دفاع کے لیے سوالوں کے جواب نہیں دے سکا۔ تو جب عدالت نے اس کیس کا فیصلہ سنایا تو عدالت نے ریمارکس میں باقاعدہ طور پہ یہ مینشن کیا کہ یہ بندہ سچا نہیں ہے، یعنی کریڈیبل نہیں ہے۔ تو بیسیکلی عدالت میں ان کیسوں کے جو امیگریشن اینڈ ریفیوجی بورڈ کے کیس ہوتے ہیں، اگر کوئی کلائنٹ، کوئی بندہ، کوئی سائل کریڈیبل نہ ہو، سچا نہ ہو، تو اس کا کیس کسی صورت بھی ایکسیپٹ نہیں ہوتا۔ سو انڈیا سے آنے والا یہ بندہ، یہ سائل، جب اس سے کراس کوشچننگ کی گئی، جب اس سے عدالت میں جرا کی گئی، جب کوشچن پوچھے گئے، تو ٹیسٹمنی یعنی اپنی بات کی سچائی کو یہ پروف نہیں کر سکا۔ کبھی تو یہ کہتا تھا کہ گائے مری ہوئی تھی، کبھی یہ کہتا تھا کہ یہ قربانی کی گائے تھی اور میں اور میرے ساتھ اور بھی لوگ تھے جنہوں نے مل کے اس گائے کو قربان کیا، ذبح کیا اور اس کے بعد اس کا گوشت تقسیم کیا۔ لیکن حقائق کے برعکس جب یہ بندہ اپنی سچائی کو، اپنی کریڈیبلٹی کو پروف نہیں کر سکا اس کورٹ میں، تو کورٹ نے اس کے خلاف فیصلہ دے دیا۔ ناظرین، اس کہانی کا دوسرا پہلو یہ بھی تھا کہ وہ بندہ سائیکولوجیکلی اتنا پریشر میں تھا کہ کبھی تو اس نے عدالت کو بتایا کہ جی کیونکہ یہ مقدس گائے تھی، اور لوگوں نے اس کو ڈرایا کہ یہ مقدس گائے اپنا انتقام خود لیتی ہے اور خود لے گی، اور وہ جب سوتا تھا تو اس کو خواب میں وہ گائے آتی تھی اور وہ اس کو فیل ہوتا تھا کہ یہ ابھی اٹیک کر دے گی اور اس کو مار دے گی۔ تو اپنی ذہنی سچویشن کو اور اپنی جسمانی سچویشن کی مطابقت وہ نہیں رکھ سکا، اور یہاں آ کے جو اس نے اپنی بار بار جو سٹیٹمنٹ دی، کبھی کیا سٹیٹمنٹ دی، کبھی کیا سٹیٹمنٹ دی، یعنی جو کہ ایکچوئل کہانی تھی جو اس نے اپنی اس فائنل سنوائی یا ہیرنگ سے پہلے عدالت کے لیے پیش کی تھی، وہ اس اپنی کہانی کو ڈیفینڈ نہیں کر سکا۔ یعنی سوال کچھ اور پوچھا جاتا تھا، جواب کچھ اور دیتا تھا۔ تو عدالت نے آخرکار اس ہیرنگ کے اختتام کے اوپر اس کے خلاف ڈیسیجن دے دیا۔ ناظرین، امیگریشن اینڈ ریفیوجی بورڈ IRB ایک ایسا ادارہ ہے جس میں پوری دنیا کے باشندے آتے ہیں اور اپنے کیس لے کے آتے ہیں اور اپنی سٹوریز پیش کرتے ہیں۔ یہ سٹوری بھی گائے کا انتقام جس کے نام سے جانا جاتا ہے، بیسیکلی یہ گائے کا انتقام نہیں تھا، یہ انتقام اس کلائنٹ نے، اس سائل نے اپنے آپ سے لیا، کیونکہ اس نے جو کہانی پیش کی تھی عدالت جانے سے پہلے، آخری دن وہ اس کہانی کو ڈیفینڈ نہیں کر سکا، اس سوالوں کے جواب نہیں دے سکا۔ سو یہ کوئی من گڑت کہانی نہیں تھی۔ جو چیز میں آپ کو بیان کر رہا ہوں، جتنی کہانیاں بھی میں آپ کو سناؤں گا، وہ IRB یعنی امیگریشن ریفیوجی بورڈ کے ریکارڈ میں موجود ہیں۔ کوئی بھی بندہ جا کے نیشنل ڈاکومنٹیشن پیکج ایک ہے، آپ اس کو گوگل کے اوپر لکھیں گے نیشنل ڈاکومنٹیشن پیکج، تو اس کہانیوں کے ریفرنس آپ کو وہاں پہ مل جائیں گے۔ وہاں پہ بہت سارے ایسے کیسز ہیں جو مختلف ممالک، پوری دنیا کے ممالک کا وہاں پہ پروفائل پڑا ہوا ہے۔ ایک ایسا ویب لنک بھی ہے، کینلی اسے کہتے ہیں، CANLI، کینلی کے اوپر جا کے بھی آپ اس طرح کے کیسوں کا مطالعہ کر سکتے ہیں کہ کون سے کیس جو ہے وہ عدالت میں پیش ہوئے، امیگریشن ریفیوجی بورڈ میں پیش ہوئے، کتنوں کا فیصلہ ہوا، کتنے ریفیوز ہوئے۔ بیسیکلی وہاں پہ جو کیس عدالت یا امیگریشن ریفیوجی بورڈ ریفیوز کرتا ہے تو اس کے جو لنکس ہوتے ہیں وہاں پہ پڑے ہوتے ہیں۔ سٹوری جو میں آپ کو بتا رہا ہوں اور آگے بھی جو میں آپ کو سٹوریاں بتاؤں گا، میں نے یہ ساری سٹوریاں امیگریشن ریفیوجی بورڈ کے ریفرنس سے نکالی ہیں، اور یہ اتھینٹک سٹوریز ہوتی ہیں۔ ان کو ہم اپنی طرف سے اگر فنی ٹچ دے کے آپ کو سنانے کی کوشش کر رہے ہیں تو اس کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہم کسی کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ایسی سٹوریاں آپ سنیں گی، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا رومانیہ کی ایک عورت تھی جس کے اوپر الزام لگا کہ وہ چڑیل ہے۔ اب آج آپ نے جو سٹوری سنی اس میں اس کا جو ٹائٹل تھا وہ گائے کا انتقام، یعنی کاؤز ریونج اس کا نام رکھا گیا تھا، اور یہ مختلف سوشل میڈیا پہ آلریڈی موجود ہے۔ اگلی جو کہانیاں ہیں وہ میں اسی طرح آپ کو سناتا رہوں گا، اور وہ کہانیاں حقیقت پہ مبنی ہیں، اس میں کسی قسم کی مبالغہ آرائی نہیں ہے یا وہ من گھڑت نہیں ہے، اس لیے کہ جب میں اسکرین کے اوپر چیز کوئی کوٹ کر رہا ہوں تو اس کا مطلب ہے وہ اتھینٹک ہے، اور میں کبھی بھی آپ کو کوئی غلط چیز جو ہے وہ نہیں سناؤں گا، من گھڑت نہیں ہوگی۔ میری یہ ذمہ داری ہے کہ میں حقائق سامنے لاؤں، اور یہ حقائق
میرے پیدا کردے نہیں ہیں، یہ گورنمنٹ آف کینیڈا کی مالکیت ہے. آپ اس کو ریسرچ کر سکتے ہیں اور اس کے اوپر مزید آپ تفصیلات بھی جان سکتے ہیں. سو اس ساری سٹوری کا سمری جو یہ ہے وہ سمرائز کو اگر کہیں تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ اپنا کیس امیگریشن ریفیوجی بورڈ میں پیش کرتے ہیں، اگر آپ کی زندگی کو خطرہ ہے اپنے بیس کنٹری کے اوپر، اپنے ملک میں کسی بھی وجہ سے اگر آپ کو پرسیکیوشن کا سامنا ہے، تو آپ اس کے ریلیٹڈ جتنے حقائق ہیں وہ ضرور پیش کریں. عدالت آپ کی بات سنیں گے بھی صحیح، اور ڈیفینیٹلی اگر وہ اس حقائق میں وزن ہے تو اس کو وزن کو آپ کے فیصلے میں، آپ کے حق میں فیصلہ ضرور سنایا جائے گا. تو ایسی سٹوریوں کے لیے میرے ساتھ جڑے رہیے، اردو ورلڈ کو آپ دیکھتے رہیے، اور میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس کو لائک اور سبسکرائب کریں. اگر آپ کو یہ کہانیاں پسند آ رہی ہیں، گو کہ یہ بہت زیادہ لینتھی نہیں ہے، یہ شارٹ اس کی ڈیٹیلز جو ہے وہ موجود ہے ویب کے اوپر بھی، تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں آپ کی انٹرٹینمنٹ کے لیے بھی اور آپ کے نالج میں اضافہ کرنے کے لیے ایسی کہانیاں لے کے آتا رہوں. میرے اس چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں. خدا حافظ.